السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا ابراہیم صاحب کی بہت ہی پیاری اور خوبصورت وضاحت اور بہترین بیان جزاک اللہ ما شاء اللہ حدیثوں میں ہے عزت جمعہ کا دن ہوتا ہے اور جمعہ کا خجر ہوتی ہے فجر صبح ساری تو ہر جانور ڈرتا ہے کہ جمعہ کے دن قیامت آئے گی تو آج جمعہ ہے اور جمعہ کی فجر کا وقت ہو رہا ہے تو ہر جانور ڈرتا ہے کہ یہ جمعہ قیامت والا جمعہ نہ میں جانور کو قیامت کا شعور ہے ہمارے سامنے وہ جانور ہے خدا کے سامنے وہ ذمہ دار ہے اس کو پہچانتا ہے اس طرح تمام کائنات کا یہی حال ہے آسمان ہو زمین ہو ہوا ہو پانی ہو آگ ہو یہ سب چیزیں ہمارے سامنے خاموش ہے خدا کے سامنے وہ اطاعت اور تابیداری کے ساتھ ہے جو حکم دیں گی اللہ وہ کرے گی آسمان کو زمین کو آگ کو پانی کو ہوا کو جو حکم اللہ دیں گے وہ کریں گے ہمارے سامنے وہ بیجان ہے خدا کے سامنے وہ ذمہ دار ہے یہ کائنات کا حال ہے یہ کائنات کا حال ہے کہ کائنات کی ہر چیز خدا کے سامنے جواب دار ہے تو ان کو جس کام کے لیے پیدا کیا ہے وہ کام وہ کائنات کی وہ چیز وہی کام کرتی ہے دوسرا کام نہیں کرتی امر کے تابع ہے ان کے لیے الگ الگ امر ہے اور وہ امر تشخیری ہے یعنی خدمت والے امر اس کے جمے کائنات کی جتنی چیزیں ہیں ان کے ذمہ خدمت کا کام دیا گیا ہے ہوا کو پانی کو آگ کو زمین کو سورج کو چاند کو مخلوق کی خدمت کا کام ان کے ذمہ ہے کہ مخلوق کی خدمت کے لیے کام ہے تصویر کہتے ہیں اس کو کہ اللہ نے ان کو ایک کام دیا ہے وہ ایک کام کا پابند ہے سورج کو ایک کام دیا ہے سورج ایک کام کا پابند ہے بشم سو تجریل رہا سورج اپنی رفتار کے ایک سے چلتا رہتا ہے جن دنوں میں بڑا ہونا ہے جنوں دنوں میں دن بڑا ہو جائے گا جن دنوں میں دن چھوٹا ہونا ہے ان دنوں دن چھوٹا ہو جائے گا ایک پکی ترتیب ہے ایک پکی ترتیب ہے وہ سب جانتے ایسے ہی کائنات کی ہر چیز کی ذمہ داری کی ان کی اپنی پکی ترتیب ہے ہاں کہ جس خدمت کے لیے جس کام کے لیے وہ کائنات کی چیز پیدا ہوئی ہے وہ وہی وہ کرے گی بس آخر میں وہ سب چیزیں پھنا ہو جائے گی رہی انسانوں کی بات وہ الگ وہ الگ ہاں ان, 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 ان کو تشخیر نہیں ہے بھائی ان کو تکلیف تکلیف اردو کی تکلیف نہیں اردو میں تکلیف معاف کرنا تکلیف وہ الگ وہ اردو کا کریمہ تکلیف وہ الگ وہ کسی کو ناگوار چیز ہو جائے تکلیف ہے عربی میں تکلیف کہتے ہیں ذمہ داری دینے کو ذمہ داری دینا وہ ہے تکلیف یعنی ان کو ذمہ داری دی گئی ہے انسانوں کو یہ ذمہ دار ہے وہ خدمت باقی کائنات خدمت گزار ہے یہ ذمہ دار ہے ایک ہی چیز کا ذمہ دار ہے کہ یہ اللہ کے کے پورا کرنے کا ذمہ دار ہے بس خلافت دی ہے آدم علیہ السلام کو کہ آدم خلیفہ ہیں خلیفہ کا مفہوم یہی ہے کہ اوپر سے حکم لے اور نیچے وہ حکم جاری کرے اوپر سے حکم لے نیچے جاری کرے یہ کام آدم علیہ السلام کے ذمہ ہوا خلافت اندا بنایا خلافت دی کہ ہمارے حکم کو وہ لے گا حکم کو پورا کرے گا اور جو جو ان کے دائیں بائیں ہیں ان کی اولاد وہ ان کو دیں گے اور اطاعت جب ہوگی تو اس کا اثر ہوگا اطاعت نہیں ہوگی معاشیت اور گناہ ہوں گے اس کا اثر الگ ہوگا یہ بتایا اطاعت ہوگی تو کیا اثر ہوگا اللہ کے ہوگی تو اطاعت کا کیا اثر ہوگا اللہ اطاعت کرو اللہ کی اتاعت کرو اس کے رسول کی تاکہ تم پر رحم ہو جائے اطاعت کا اثر رحمتوں کا ظہور جب اطاعت ہوگی تو ہر جگہ اللہ کی رحمتوں کا ظہور ہوگا رحمت ظاہر ہوگی رحمت کے ظاہر ہونے کا ایک ہی راستہ ہے وہ ہے اطاعت اور اطاعت کا طریقہ کہ رسول سکھائیں گے انسانوں میں سے ہوتے ہیں رسول ہاں انسانوں میں سے ہوتے ہیں رسول ہاں. تو ان کو اعتبار سکھائیں گے اور اعتاد قائم ہوگی تو پھر رحمتوں کا ظہور ہوگا رحمتیں جائز ہوگی سو فیصد اطاعت ہوئی تو سو فیصد رحمتیں ہو جائیں تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی بتایا ہے کہ اپنے اعمال ٹھیک کرو نیک کام کرو پانچ وقت کی نماز پڑھو بہجمات لوگوں کو تکلیف نہ دو اللہ و اللہ کے احکامات کو اپنے زندگی میں لاؤ اور اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو اس بیان کو لائک سبسکرائب کیجئے اور ایکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بروقت دیکھ سکے جزاک اللہ ماشاءاللہ